सुप्रीम कोर्ट से 5-0 का डिसीजन आया कि उसने सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन ये है कि इन्होंने जाते जाते आइन तोड़ दिया। मतलब मैं मुकद्दम हूं, आप ये नार्सिसिज्म देखें कि मैं हूं जो हूं, बाकी पाकिस्तान का आइन की कोई हैसियत नहीं है, पाकिस्तान के फॉरेन पॉलिसी की कोई हैसियत नहीं है, पाकिस्तान की स्टेबिलिटी की कोई हैसियत नहीं है। जो हूं मैं हूं। अगर मुझे इक़्तिदार नहीं मिलता तो मैं पूरी दुनिया में आग लगा के रख दूंगा। इस किस्म का ज़हन, शैतानी ज़हन, और इस शैतानी ज़हन के हाथों पाकिस्तानी कौम 4 साल से यरगमाल बनी हुई है, बल्कि 4 साल से ज़्यादा से यरगमाल बनी हुई। और ये शैतानी ज़हन, ये फॉरेन फंडेड फितना पाकिस्तान के ऊपर 4 साल हुक्मरान रहा, पाकिस्तान के स्याह और सफ़ेद का मालिक रहा, कि आज भी हमें दिन रात मेहनत करनी पड़ी है, लेकिन पाकिस्तान की मईशत को ये जिस जगह पहुंचा गया है, हम अभी भी उसको स्टेबलाइज करने के उस पोजीशन में नहीं आए। इंशाल्लाह हो जाएगी, लेकिन पाकिस्तान को कितना नुकसान पहुंचा है कभी किसी ने इसका अंदाज़ा किया? और फिर ये पैटर्न देखें, फॉरेन फंडिंग के अलावा आपने जाते जाते आइन तोड़ा। पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत से आपके खिलाफ फैसला आया कि आपने आइन शिकनी की है, वो बच के चुप करके निकल गया। और अभी इससे पहले जो ऑडियोज आई थी शौकत तरीन की और इसके मिनिस्टर्स की, जो कह रहे थे कि IMF की ट्रांश आने वाली है पाकिस्तान को, पाकिस्तान के पास, तो ख़त लिख दो ताकि इनको ये पैसे ना मिले। आपको अंदाज़ा भी है अगर पाकिस्तान को वो पैसे ना मिलते, अल्लाह करे वो दिन आए नवाज शरीफ के दौर की तरह, जब वज़ीर ख़जाना इसहाक़ डार थे कि पाकिस्तान की IMF से जान छूट गई थी। हम कोई खुशी खुशी IMF के साथ डील नहीं कर रहे, ये डील इमरान खान करके गया था और जिसको फ्लाउट भी करके चला गया जाते जाते, जिसकी वजह से पाकिस्तान को श्रीलंका बनने में चंद ही कदम का फासला था। तो ये बचाया है अल्लाह के फजल करम से इस मुल्क को, और आगे भी लेकर जाएंगे, इस मंजदार से इंशाअल्लाह ताला निकाल लेंगे। लेकिन देखें तो सही एक शख्स की करतूत कि उसने किया क्या है, और आज उसका इतना हौसला कि वो खड़े होकर पाकिस्तान के जो आने वाली नस्लें उनसे खिताब करता है। उस दिन एक कॉलेज में, यहाँ पर GC यूनिवर्सिटी में गया हुआ था, कल मैंने सुना है या आज पता नहीं, वो KPK में कहीं खिताब कर रहा था और उनको ये कह रहा था बताओ किसने की है साजिश। तो बच्चों को पता चल गया किसने की है साजिश। पाकिस्तान के अवाम के जहन में तुम झूठ भर रहे हो, नफरत भर रहे हो, साजिश भर रहे हो। अल्लाह करे कि अब ये अगर किसी कॉलेज में जाए तो बच्चे इससे पूछें कि ये ऑडियोज क्या हैं, कि मुल्क के साथ खेलो करके ऐसे कर दो, किसी को क्या पता चलेगा? ये नाम ना लो, अच्छा ये भी नाम ना लो कि लोगों को दर्स दे रहा है कि हमें आज़ादी चाहिए, हमने ये करना है वो करना है, हम गुलाम नहीं हैं, लेकिन नाम ना लेना। खबरदार किसी ने नाम लिया, गलती से भी नाम नहीं लेना। और नाम गलती से मुंह से जब निकल गया तो कहता ओ हो, नहीं नहीं वो मुल्क नहीं है, कोई और मुल्क है। मतलब खेल तमाशा। और सिर्फ ये कि नाम नहीं लेना, जब नाम ले दिया तो उसके बाद वहां से $25,000 पे आपने एक लॉबिंग फर्म हायर कर ली अमेरिका से, जो, और वो अमेरिकन की फर्म है जिसको इसलिए हायर कर लिया गया कि अमेरिका से इमरान खान साहब के ताल्लुकात बेहतर करा दें। और वो जो फर्म है वो क्यों हायर की है? वो क्या कह रहे होंगे वहां जाके अमेरिकन को कि जी गलती से बच्चे के मुंह से नाम निकल गया, गलती हो गई, माफ कर दें, सियासत खेल रहा था, कोई बात नहीं, बच्चों के जहनों से खेल रहा था, सियासत में ये करना पड़ता है, गलती हो गई, माफ कर दें। है तो वो आपका ताबेदार ना, है तो आपका फर्मा बरदार, कोई बात नहीं, गलती हो गई, जाने दें। वो लॉबिंग फर्म और क्या कर रही है? मुझे आप ये बताएं कि किसी मुल्क ने, आप कहते हैं अमेरिका ने आपके खिलाफ साजिश की, कोई मुल्क आपके खिलाफ साजिश कर ले तो आप क्या उससे जाके माफिया मांगेंगे? उसमें लॉबिंग फर्म हायर करेंगे, उसके सफीरों को बुला के मिलेंगे? पाकिस्तानी कौम को, पूरी पाकिस्तानी कौम को अमेरिका के खिलाफ नारे लगाओ, बाहर के मुल्कों में अमेरिका के खिलाफ नारे लगाए, और अंदर बैठ के क्या कह रहे हैं? नाम ना लेना अमेरिका का। ओहो हो। मतलब आपने पाकिस्तानी कौम को बेवकूफ समझ रखा है। क्या समझा है आपने? कि वो आपके जो जमात में लोग बैठे हैं उनकी तरह उनकी अकलों पे भी पर्दे पड़े हुए हैं, उनकी आंखों पे भी पर्दा पड़ा हुआ है। जिस तरह
ٹی وی تقریر میں جو جج محترمہ تھی زیبا، ان کو اس نے للکارا، بدتمیزی کی. مجھے تو پتہ ہے اس کا تو کام ہی، اس کی تو ٹریننگ ہی ایسی ہوئی ہوئی ہے خواتین پر جملے کسنا، جملے بازی کرنا. تو وہی اس نے جج زیبا کے ساتھ کیا. اور پھر وہاں کل میں نے دیکھا جا کے کہتا ہے کہ مجھ سے غلطی ہو گئی ہے، مجھے معاف کر دے. اگر کوئی ایسی، مطلب جس غلطی پہ آپ پکڑے جائیں وہاں پر آپ معافی مانگ لیں گے، جو غلطی پکڑی نہ جائے اس پہ وہ غلطی ٹھیک ہے. جج زیبا وہاں پر تشریف نہیں رکھتی تھی. میرا خیال ہے کہ ان کو بھی کسی نے بتایا ہوگا کہ ایک ایسا شخص آ رہا ہے جو خواتین کے بارے میں یہ خیال کرتا، خبردار تم نے اس سے بات کی. تو گھر والوں نے شاید یہ کہہ کے ان کو ہٹا دیا ہو وہاں سے. تو دیکھیں، یہ ہے عمران کا کردار، یہ ہے اس شخص کا چہرہ، یہ ہے اس شخص کا باطن. اور میں ایسے ہی اس کو فتنہ نہیں کہتی، مجھے پتا تھا، مجھے کوئی حیرانی نہیں ہوئی ان آڈیوز سے. میں اس کا اور بھی اس کو اچھی طرح سے جانتی ہوں. پاکستان کی تاریخ میں بہت سارے وزرائے اعظم آئے اور گئے. اس کے اندر ہمارے جو نگران وزرائے اعظم تھے، جمہوری وزرائے اعظم تھے، الیکٹڈ پرائم منسٹرز تھے، ڈکٹیٹرز بھی آئے. لیکن آج تک غداری کا لیبل کسی وزیر اعظم کے ماتھے پر نہیں لگا جو غداری کا لیبل عمران خان کے ماتھے پہ لگا ہے. پھانسیاں چڑھ گئے وزرائے اعظم، گولیاں کھا گئے، جلا وطن ہو گئے، 2 بار عمر قید سن لی اور جلا وطن ہو گئے، ناحق جیلیں کاٹی، قیدیں کاٹی. لیکن جو بدنامی کا، غداری کا داغ اس کے چہرے پہ لگا ہے، وہ بے عزتی کسی بھی وزیر اعظم کے حصے میں نہیں آئی. اور تمہارا کیا خیال ہے کہ جو 2 بار وزرائے اعظم رہے ہیں، 3 بار وزیر اعظم بنے ہیں، ان کے سینوں میں راز نہیں ہوں گے؟ ان کو سائفرز نہیں آتے ہوں گے؟ جب نواز شریف صاحب نے ایٹمی دھماکے کرنے کا فیصلہ کیا تو ان کو بھی دھمکیاں دی گئیں، ان کو بھی لالچ دی گئی، ان کو بھی تھریٹس آئے، ان کو بھی سائفرز آئے ہوں گے. فون تو آیا، وہ $5 ارب کی جو امداد انہوں نے ٹھکرائی تھی، تو ان کو بھی سائفرز آئے ہوں گے. ایسا تو نہیں کہ ان کو کوئی ریٹن کمیونیکیشن نہیں آئی ہوگی، سائفرز نہیں آئے ہوں گے. فون آ گیا تو سائفرز بھی آئے ہوں گے. لیکن جو بات انہوں نے کہی اس کو کہتے ہیں ایبسلیوٹلی ناٹ. اب وہ جو لوگوں نے اس کے کہنے پر پی ٹی آئی کے کارکنوں نے ایبسلیوٹلی ناٹ کے گاڑیوں پہ سٹیکرز لگا دیے تھے، اب ان کو پوچھنا چاہیے کہ عمران خان صاحب ان سٹیکرز کا کیا کریں؟ امریکہ کا نام لینا ہے یا نہیں لینا؟ اور پھر آپ نے ابھی ڈار صاحب سے سنا کہ وہ سائفر پی ایم ہاؤس سے غائب ہو گیا. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ جیسے ٹرمپ کے گھر پہ چھاپا مار کے امریکنز نے اس کے گھر سے یہ جو سیکرٹ یا سینسٹیو ڈاکیومنٹس ہیں وہ برآمد کیے تھے، اسی طرح بنی گالا، جس کا اصل نام منی گالا ہے، وہاں پر بھی ریڈ ہونا چاہیے. رانا صاحب، وہاں پر بھی ریڈ ہونا چاہیے. وہاں سے آپ کو پتہ چلے گا کہ وہ سائفر کی کاپی کدھر گئی، اور جو اصل منٹس تھے وہ کیا تھے، اصل خط تھا وہ کیا تھا، اصل کمیونیکے تھا وہ کیا تھا، اور اس کو ٹیمپر کر کے کیا بنا دیا. تبھی جیب میں ڈال کے وہ خط لے گئے. جلسوں میں لہرانے کے لیے آپ کے پاس وہ خط ہے، لیکن عوام کو دکھانے کے لیے وہ خط نہیں ہے. کھیل کھیل میں آپ ملک سے کھیل گئے، اور پھر اس سائفر کی آڑ میں جو کبھی تھا ہی نہیں، اس سازش کی آڑ میں جو کبھی تھا ہی نہیں، آپ نے اتنی گھناؤنی سازش کی اس ملک کے ساتھ. یہ ملک کوئی اوول سٹیڈیم نہیں ہے، قذافی سٹیڈیم نہیں ہے، 22 کروڑ کا جیتا جاگتا ملک ہے. آپ نے اس کے ڈپلومیٹک ریلیشنز خراب کر دیے، آپ نے اس کے سفارتی تعلقات خراب کر دیے، آپ نے اس کے فارن ریلیشنز کو آگ میں جھونک دیا، آپ نے اس کی معیشت خراب کر دی. اور پھر اس سازش کی بنیاد پر جو کبھی تھی ہی نہیں، کہیں تھی ہی نہیں، آپ نے پاکستان کے اداروں کو آپ نے تنقید کا نشانہ بنایا، ان کو کنٹروورسی میں جھونکا. اس سازش کی آڑ میں آپ نے افواج پاکستان کے اوپر تنقید کی، ان کو کنٹروورشل بنایا. اس سازش کی آڑ میں جو کبھی تھی نہیں، آپ نے میر جعفر اور میر صادق اور جانور کے لقب دیے لوگوں کو. اب پتہ چلا ہے کہ اصل میر صادق کون ہے، میر جعفر کون ہے، اصل جانور کون ہے.
آپ نے کہا کہ جانور اس نیوٹرل جانور ہوتا ہے کیونکہ اس کو کوئی سمجھ بوجھ نہیں ہوتی کہ کیا کرنا صحیح اور کیا غلط ہے. تو آپ نے بھی تو یہی کیا. آپ سے بڑا پھر جانور کون ہے اس دنیا کے اندر جس کو یہ پتہ نہیں کہ میں اپنی سیاست کی خاطر اپنے ملک کو اور ملک کی سلامتی کو داؤ پہ لگا رہا ہوں؟ اور اسی سازش کی آڑ میں جو کبھی ہوئی ہی نہیں، آپ نے شہداء کو تذلیل کا نشانہ بنایا، تنقید کا نشانہ بنایا. آپ کو شرم آنی چاہیے. وہ ہیلی کاپٹر جب کریش ہوا اس میں افواج پاکستان کے سینئر آفیسر سے لے کے جونیئر آفیسرز تک موجود تھے. آپ کی جماعت نے اور آپ نے شرمناک کیمپین چلائی. آپ کے لاکھ اختلافات ہو سکتے ہیں کسی ادارے سے، سیاسی اختلافات ہو سکتے ہیں، اس پہ بات کی جا سکتی ہے، ہم بھی کرتے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ جو لوگ اپنی جان اور خون کے نذرانے اس ملک کے لیے، اس مٹی کے لیے پیش کرتے ہیں، آپ ان کو جھوٹی سازش کی بھین چڑھا دیں. آپ کو شرم آنی چاہیے. اور وہ جو ایکس وائی زیڈ تم کرتے پھرتے ہو کہ ایکس وائی زیڈ نے میرے خلاف سازش کی، اس آڈیو نے بتایا کہ وہ ایکس بھی تم ہو، وائی بھی تم ہو، زیڈ بھی تم ہو، میر صادق بھی تم ہو، میر جعفر بھی تم ہو، جانور بھی تم ہو. جانور بھی جو ہے وہ اپنے مالک کے ساتھ جو ہے وہ وفا کرتا ہے. تم نے اپنے ملک سے وفا نہیں کی اور اپنی گھٹیا سیاست کی خاطر تم نے ملک کو اپنے مفادات کی بھین چڑھانے کی کوشش کی. اور مجھے آج اس بات کا ابھی بھی افسوس ہے کہ تم آج بھی یہ سب کرنے کے بعد تم آزاد پھر رہے ہو. تم پاکستان کی نئی نسل سے خطاب کرنے کی کرتے پھر رہے ہو. اور یہ شکوہ اور یہ گلہ مجھے اپنی حکومت سے بھی ہے. مجھے یہ میرے جو انکلز ہیں، بھائی ہیں، سب یہاں بیٹھے ہوئے، مجھے ان سے بھی گلہ ہے، مجھے ان سے بھی شکوہ ہے کہ جو قانون کے ہاتھ جو غدار کے گریبان تک پہنچنے چاہیے تھے وہ نہیں پہنچے. وہ آج بھی آزاد گھوم رہا ہے. وہ آئین توڑتا ہے، آزاد گھومتا ہے. وہ فارن فنڈنگ میں باہر سے فنڈ لے کر پاکستان میں فتنہ اور انتشار پھیلاتا ہے اور آزاد گھومتا ہے. وہ توشہ خانہ کی گھڑیاں چوری کر کے بیچ دیتا ہے اور آزاد گھومتا ہے. ابھی پچھلے دنوں میں دیکھ رہی تھی کہ ان کا کوئی ٹویٹ آیا ہوا تھا، جو پرنس محمد بن سلطان ہے، وہ بنے ہیں پرائم منسٹر سعودی عربیہ کے، ان کو مبارکباد دے رہا تھا. تو مجھے خیال آیا کہ جس کی گھڑیاں بیچ کے کھا گیا اس کو کس منہ سے یہ مبارک دے رہے ہیں؟ تاکہ ایک اور گھڑی ملے. اور مطلب سمجھ سے بالا تر ہیں یہ باتیں. وہ کیوں کھلا پھر رہا آج بھی؟ کیوں قانون کے ہاتھ اس کے گریبان تک نہیں پہنچتے؟ اور پھر میں اپنی حکومت سے یہ نہیں کہہ رہی کہ اس کے اوپر ایفیڈرین ڈال دو، اس کے اوپر چرس کا مقدمہ بنا دو، یا اس کے اوپر ہیروئن کا مقدمہ بنا دو، یا اس کے اوپر نارووال کمپلیکس کا مقدمہ بنا دو، یا میری طرح اس پہ ایڈنگ اور ایبیٹنگ کا مقدمہ بنا دو. جو ایڈنگ اینڈ ایبیٹنگ اس کرائم میں جو کورٹ نے کہا ہے ہوا ہی نہیں. میں یہ کہہ رہی ہوں کہ اس نے آئین توڑا ہے، اس نے پاکستان کا بیت المال کا مال بیچ کر کھایا ہے، اس نے فارن فنڈنگ لی ہے پاکستان کو تباہ کرنے کے لیے، ڈی سٹیبلائز کرنے کے لیے. اس نے حکومت پاکستان اور اپنا پرائم منسٹر کا دفتر استعمال کیا ہے پاکستان کے خلاف سازش کرنے کے لیے. اور ہوگا کسی کا لاڈلا، ہمارا لاڈلا نہیں ہے. اور پھر کردار دیکھیں، بھیانک چہرہ دیکھیں اور باتیں سنیں کیا کرتا ہے. پہلے بھی جب ڈی جی آئی ایس آئی کا تقرر ہوا تو وہ جھاڑ پھونک کے نظر ہو گیا، کیونکہ اس کو آنکھیں، کان اور ناک چاہیے تھے. تو اس نے افواج پاکستان کی تقرریوں کو اس نے لمبو میں رکھا. اس نے دراڑ پیدا کرنے کی کوشش کی پاکستان کے افواج کے ادارے کے اندر، جس کی دوسری کیسز کا جو چیف آف سٹاف ہے وہ ARY پہ لائیو بیٹھ کے پڑھ رہا تھا کہ جو افواج پاکستان کے آفیسرز ہیں وہ اپنی ہائی کمان کا حکم نہ مانیں. اور بات دیکھیں، ہمت دیکھیں اس شخص کی کہ کیا کیا گلیئرنگ چیزیں اس کی سامنے آئی ہیں، اور جلسوں میں کھڑے ہو کر چیف آف آرمی سٹاف کی تقرری کے بارے میں بات کرتا ہے. جس شخص کو غدار بنا کر، غداری کا توق جس کے گلے میں ہو کر اس کو سلاخوں کے پیچھے ہونا چاہیے تھا، اس کی اتنی ہمت کہ آج وہ اس تقرری کو بھی کنٹروورسی میں جھونکنا چاہتا ہے. حیران ہوں میں اپنے اوپر بھی، اس ملک کے سسٹم کے اوپر بھی، کہ ایسا شخص آج بھی کھلا پھر رہا ہے. اور کوئی بعید نہیں ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں کوئی اور آڈیو بھی آ جائے، مجھے نہیں پتا وہ ہے یا نہیں ہے، کہ وہ کہیں کہ ہم نے آرمی چیف کی تقرری سے بھی کھیلنا ہے.
हिम्मत देखें इस शख्स की, तुम होते कौन हो जिससे मशवरा किया जाए? तुम्हारी तो पूरी फर्द जुर्म है पाकिस्तान के खिलाफ इकदामात की, तुमसे कोई मशवरा करे भी तो क्यों करे? तो ये ज़रा पाकिस्तान की और हुकूमत की इज्तिमाई दानिश को झंझोड़ने का वक्त है कि खुदारा इससे पहले कि मुल्क को नाकाबिले तलाफ़ी नुकसान पहुँच जाए, खुदारा होश के नाखुन लें और इसका चेहरा, असल चेहरा आवाम को दिखाएं और इसको कैफरे किरदार तक पहुँचाएं। शुक्रिया। अच्छा उमर एक मिनट, उस्मान एक मिनट, आप सबको पता है कि मैं आखिरी सवाल का जवाब देने के बाद उठती हूँ, तो हौसले का, हिम्मत का मुजाहरा करें। जी जी, सीनियर तरीन है, एहतराम करना चाहिए। बड़ा सवाल था, वो सवाल आपने खुद अपनी हुकूमत के लिए खड़ा कर दिया है कि जिन जज्बात और एहसासात का इजहार आप कर रही है, आखिर क्या वजह है कि आपकी हुकूमत सिर्फ बयानात और ऐलानात तक महदूद है, वो इक़दामात करने से गुरेज है? और ये बताएं कि ये जिस साइफ़र की आप बात कर रहे हैं कि क्या पाकिस्तान का सेक्रेटरी ख़ारजा या ख़ारजा ऑफिस जो है ये हुकूमत पाकिस्तान का पाबंद नहीं, कि उस वक़्त के इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर को भी वो साइफ़र दिखाने से गुरेजा था और आज भी वो साइफ़र आपके ख़ारजा ऑफिस में पड़ा है? अगर प्राइम मिनिस्टर हाउस से वो चोरी हुआ है तो वो आपके ख़ारजा ऑफिस में पड़ा है। क्या इसकी बुनियाद पर आप कुछ करने की सलाहियत रखते हैं या आपको अंदरूनी तौर पे या बैरूनी तौर पे किसी ने रोका है कि आप इस पे हाथ नहीं डाल सकते? दूसरा सवाल मेरा इसहाक डार साहब से है। अच्छा पहले मैं जवाब दे दूं, आपने इतने सारे सवाल इकट्ठे पूछ दिए, अब तीसरा भी पूछने लगे थे। शुक्रिया सलमान गनी साहब, आपने बड़ी अच्छी बात की और मैं समझती हूँ कि जो कमेटी बनी है कल इसकी इन्वेस्टिगेशन के लिए, ये मामला इन्वेस्टिगेटेड है, इस मामले में इन्वेस्टिगेशन की ज़रूरत नहीं है। जो शख्स अपने मुंह से इतराफ़ कर रहा है कि हाँ मैंने ये गुनाह किया, हाँ मैंने पाकिस्तान की तकदीर से खेला, और खेलो और चुप कर जाओ, उसके बाद आपको इतराफ़ गुनाह के बाद आपको और क्या सबूत चाहिए? हाँ, एक रस्मी कार्रवाई होती है जिसमें आप उसको भी बुलाएं, उसकी बात भी सुने, जिसमें आप, क्योंकि आप मुजरिम को एक मौका देते हैं, उसकी भी बात सुने। आप जो आपके प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे आज़म खान साहब, उनकी भी बात भी सुने कि आपने ऐसे गलत काम में उनको रोका क्यों नहीं, उनकी मावनत क्यों की, उनकी बात भी सुने। आप जो भी असद उमर साहब की बात भी सुने, शाह महमूद कुरैशी साहब की बात भी सुने, उनको एक एक मौका मिलना चाहिए, लेकिन जुर्म साबित करने की ज़रूरत नहीं है। वो ये ऑडियो सबूत है, वो अपने ज़बान से इतराफ़ कर रहे हैं कि हाँ हमसे ये गुनाह हुआ है और मेरा अपनी हुकूमत से गिला जायज़ है। मैंने तो कहा है कि किसी एक का ये लाडला होगा, जनूबी पंजाब के किसी जगह का लाडला होगा, हमारा लाडला नहीं है ये। और ये भी मैं बता दूं, ये उनका भी लाडला नहीं।